अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है, ये उसका 10वां हिस्सा यानी पार्ट 10 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 9वें हिस्से में क्या सुना। हमने 9वें हिस्से में सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी बच्चों के साथ नहीं खेलते थे, बल्कि तन्हाई में ज्यादा वक्त गुजारा करते थे और कायनात के बनाने वाले पर बहुत ज्यादा गौर व फिक्र फरमाया करते थे। और हमने ये भी सुना कि मक्का के करीब छोटे बड़े मेले लगा करते थे और उसमें सबसे बड़ा मेला जिसका नाम ओकास था, उसमें सब कबीलों के लोग यानी दूसरे मुल्कों के भी और आसपास के कबीलों के लोग भी आते थे और अपना धंधा कारोबार अपना व्यवहार किया करते थे। और उसी मेले में लोग जत्थे और ग्रुप्स बनाकर बैठा करते थे और अपने खानदान वालों का, अपने बाप दादाओं के तारीफों पर अशआर और पोइट्रीज कहा करते थे। और इन्हीं बड़ाइयों के चक्कर में झगड़े और लड़ाइयां भी हो जाया करती थी और यहां तक के कभी कभी जंगें भी हो जाया करती थी। एक मर्तबा इसी तरह उकास के मेले में ही एक झगड़ा हो गया जिसमें एक आदमी मारा गया और वहां से जंग शुरू हुई और जंग इतनी बढ़ गई कि जोश जोश में आकर उन्होंने कुरैश पर भी हमला कर दिया, जो खुद मक्का के रहवासी थे, जो जिस बात को लेकर कुरैश को बहुत गुस्सा आया और उनको भी जंग करनी पड़ी, जंग लड़नी पड़ी। उसके बाद मामलात बहुत ज्यादा बढ़ते गए। फिर मक्का वालों ने और आसपास के कबीलों वालों ने मिलकर एक एग्रीमेंट किया, एक अहद नामा बनाया जिसका नाम हल्फुल फुजूल रखा गया, जिसमें यह तय किया गया कि अब बस बहुत जुल्म हो गया। बाहर से लोग आते हैं, यहां पर झगड़े फसाद करते हैं, जंगे करते हैं और हमारे ऊपर भी हमला कर देते हैं और हम पर ही जुल्म करते हैं। अब जुल्म नहीं सहा जाएगा, बल्कि मजलूम की मदद की जाएगी और जालिम को सजा दी जाएगी, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। चलिए अब आगे सुनते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा अबू तालिब के ही घर में रह रहे थे, लेकिन अपना खर्च चचा अबू तालिब पर नहीं डालते थे, बल्कि आपने एक कुरैशी ताजिर, एक बिजनेसमैन साइब बिन साइब के साथ पार्टनरशिप कर रखी थी। चूंकि चचा अबू तालिब बहुत ही गरीब और मुफलिस आदमी थे, उनकी औलाद भी बहुत ज्यादा थी, जिसकी वजह से तंगी में गुजारा होता था। एक दिन चचा अबू तालिब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि भतीजे, तुम तो जानते हो कि मैं बहुत गरीब आदमी हूं, मेरे पास ना तो माल है, ना कोई प्रॉपर्टी है और ना ही कोई तिजारत है, लेकिन मुझे अभी अभी पता चला है कि एक तिजारती काफिला, एक बिजनेस टूर मुल्क शाम जा रहा है और खदीजा जो मक्का की बहुत बड़ी एक ताजिरा, एक बिजनेस वूमन है, वो लोगों को अपना माल देकर मुल्क शाम भेज रही है ताकि लोग वहां पर माल बेचे और उससे नफा कमाएं। अगर तुम जाना चाहोगे तो वो तो तुमको सबसे पहले भेजेंगी, क्योंकि तुम्हारी नेकी, शराफत और अमानतदारी के चर्चे उसने भी सुन रखे हैं। हालांकि भतीजे, मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं तुमको मुल्क शाम भेजूं, क्योंकि मुझे यहूदियों से तुम्हारे लिए डर लगता है, मगर भतीजे अब मेरे पास इसके सिवा कोई चारा नहीं है कि मैं तुम्हें मुल्क शाम भेजूं ताकि तुम कुछ कमा कर ला सको और हमारी तंगी कुछ दूर हो सके। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा की इस ख्वाहिश पर राजी हो गए थे, मगर यह कहा कि अगर वो मुझे बुलाए तो मैं जरूर जाऊंगा। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा एक बहुत बड़ी और मशहूर मालदार मगर शरीफ खातून थी। वो बेवा थी, उन्होंने 2 शादियां की थी, मगर दोनों शौहरों का इंतकाल हो गया था और उनकी तमाम दौलत हजरत खदीजा को मिल गई थी। उसके बाद उन्होंने शादी नहीं की
اور کاروبار میں لگ گئی تھی۔ یہ مکہ کے بہت اونچے خاندان سے تھی، لیکن اس قدر پاکباز اور نیک خاتون تھی کہ لوگوں نے انہیں طاہرہ یعنی پاکباز کا لقب دے رکھا تھا، اور اسی نام سے یعنی طاہرہ نام سے ہی پکارا کرتے تھے۔ حضرت خدیجہ مالداری اور نیکی کے ساتھ خوبصورت اور ذہین بھی تھی، جسے آج کل لوگ کہتے ہیں نا بیوٹی وتھ برین جسے کہا جاتا ہے، ان ساری خوبیوں کی وہ مالک تھی۔ ان ساری خوبیوں کی وجہ سے ہی مکہ کے تمام بڑے بڑے لوگ اور سردار یہ چاہتے تھے کہ حضرت خدیجہ کے ساتھ ان کا نکاح ہو جائے، لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاف انکار کر دیتی تھی، کیونکہ انہوں نے ابھی شادی نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لیا تھا، اور وہ اب صرف اپنے کاروبار میں اور اپنے بزنس میں ہی دھیان لگاتی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو اپنا مال دیتی تھی، اور لوگ وہ مال لے جا کر ملک شام میں بیچتے تھے، تجارت کرتے تھے، اور جو کچھ نفع ہوتا تھا اس میں سے کچھ نفع جو پہلے سے فکس ہوتا تھا، مقرر ہوتا تھا، طے ہوتا تھا، وہ لوگوں کو دے دیتی تھی۔ اس سال بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو اپنا مال دے کر ملک شام بھیج رہی تھی۔ جب یہ بات ابو طالب چچا ابو طالب کو پتا چلی تو انہوں نے حضور سے آ کر کہا۔ حضور اس بات پر تیار بھی ہو گئے، لیکن فرمایا تھا کہ اگر خدیجہ مجھے بلائے تو میں ضرور مل لوں گا۔ یہ بات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی طرح پتا چلی، کسی نے جا کر بتا دیا کہ ابو طالب اپنے بھتیجے امین کو ملک شام بھیجنا چاہتے ہیں، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا، اس لیے کہ مکہ کا بچہ بچہ حضور کی نیکی کے گن گاتا تھا۔ اس وقت حضور کی عمر 25 سال ہو گئی تھی۔ یہ وہ وقت تھا جب مکہ کا کوئی شخص آپ کا نام نہیں لیتا تھا، بلکہ آپ کی سچائی، آپ کی امانت داری کی وجہ سے آپ کا نام امین ہی پڑ گیا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً آپ کو بلایا اور کہا کہ میں آپ کی سچائی، امانت داری اور نیکی کی شہرت میں نے بہت سنی ہے، اس لیے میں آپ کو اپنا تجارتی مال دے کر ملک شام بھیجنا چاہتی ہوں، اور جتنا نفع میں دوسروں کو دیتی ہوں اس سے دوگنا آپ کو دوں گی، یعنی ڈبل آپ کو دوں گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ آفر کو قبول فرما لیا، اور جا کر چچا ابو طالب کو یہ بات بتائی تو چچا ابو طالب بہت خوش ہو گئے اور فرمایا کہ خدا نے تمہارے لیے روزی کا انتظام کر دیا ہے۔ جب قافلہ جانے کا وقت آیا تو حضرت خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلام میسرہ کو آپ کے ساتھ کر دیا، اور میسرہ سے کہا اور تاکید کی کہ تم محمد امین کے ساتھ جا رہے ہو، لیکن یاد رکھو ان کی کسی بات کی مخالفت مت کرنا، خلاف ورزی مت کرنا، ان کی ہر بات ماننا اور ان کی رائے، ان کے مشورے پر ہی چلنا۔ میسرہ نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ ادھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہو رہے تھے تو آپ کے سب چچا آپ کو رخصت کرنے کے لیے کچھ دور تک آئے، اور سب قافلے والوں کو بلا بلا کر تاکید کی کہ سب وہ حضور کا یعنی محمد کا خیال رکھے صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی حفاظت کرے۔ اس کے بعد یہ مبارک قافلہ روانہ ہوا، اور پہلے کی ہی طرح ایک بادل آ گیا جو آپ پر سایہ کیے ہوئے تھا، تاکہ آپ کو دھوپ کی سختی نہ لگے اور آپ دھوپ کی سختی سے محفوظ رہے، سیف رہے۔ یہ مبارک قافلہ مکہ سے روانہ ہوا، کئی جگہ ٹھہرتا چلتا، آخر ایک دن ملک شام کے سرحدی شہر بصرہ پہنچ گیا، جہاں پر اس قافلے نے پڑاؤ ڈالا تھا۔ اس کے کچھ تھوڑی ہی دور پر ایک سوکھا درخت تھا جس پر ایک بھی پتا نہیں تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام کرنے کی غرض سے اور ٹیک لگانے کی غرض سے اس درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گئے تو وہ درخت اچانک ہرا اور سرسبز شاداب ہو گیا، اس کو پتے لگ گئے اور اس نے حضور پر سایہ کر دیا۔ سبحان اللہ۔ اور جس جگہ یہ قافلہ ٹھہرا تھا وہاں پر قریب ہی ایک گرجا گھر تھا۔ اب وہاں پر نستور نام کا ایک بوڑھا راہب رہتا تھا، وہ اب کافی بوڑھا ہو گیا تھا۔ جب نستور کو یہ معلوم ہوا
کہ ایک قافلہ یہاں پر آ کر ٹھہرا ہوا ہے، تو وہ نستور نام کا راہب گرجا سے باہر آیا اور آ کر سیدھا میسرہ سے آ کر اس نے ملاقات کی۔ میسرہ چونکہ کئی بار یہاں پر آ چکا تھا تو میسرہ اور نستور کی جان پہچان پہلے سے ہی تھی۔ جب نستور میسرہ کے پاس آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس درخت کے نیچے آرام کرتے ہوئے دیکھا، تو میسرہ سے پوچھا کہ وہ نوجوان کون ہے؟ میسرہ نے کہا کہ یہ ایک قریشی نوجوان ہے۔ نستور نے کہا کہ ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ اس سوکھے درخت کے نیچے صرف آخری نبی ہی بیٹھنے والے ہیں، اور آخری نبی ہی آ کر وہاں پر ٹیک لگا کر بیٹھیں گے اور وہ درخت ہرا بھرا ہو جائے گا، اس کی ڈالیاں ہری بھری ہو جائے گی۔ پھر نستورہ راہب نے میسرہ کو کچھ نشانیاں بتائی اور پوچھا کیا یہ سب نشانیاں اس نوجوان میں ہے یا نہیں؟ کیا یہ سب نشانیاں اس میں پائی جاتی ہے یا نہیں؟ میسرہ نے کہا کہ ہاں، آپ نے جتنی ساری نشانیاں بتائی ہے سب اس نوجوان میں پائی جاتی ہے، میں نے خود دیکھی ہے۔ نستورہ راہب کو یہ سن کر پکا یقین ہو گیا۔ وہ کہنے لگا کہ ہاں، یہ وہی آخری نبی ہے، وہی نبی آخر الزمان ہے، کاش میں ان کے ظہور کا زمانہ دیکھ سکوں، یعنی وہ جب نبی بننے والے ہو میں کاش ان کا وہ زمانہ دیکھ سکوں۔ اس کے بعد نستورہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مہر نبوت دیکھی اور گواہی دی کہ یہ وہی نبی ہے جس کا ذکر ہم نے تورات میں پڑھا ہے۔ میسرہ ان سب باتوں کو دیکھ کر حیران ہو رہے تھے، اور ادھر جس طرح بصرہ کے بازار میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار لین دین کیا اور تاجروں کے ساتھ معاملات اور ویوہار کیے جیسا کوئی بہت بڑا تجربے کار تاجر اور بزنس مین کیا کرتا ہے، جہاں پر لوگ دھوکہ دے کر، جھوٹ بول کر، کم تول کر پیسہ کمانے کے چکر میں ہوتے ہیں، دولت کمانے کے چکر میں ہوتے ہیں، وہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمانداری سے جھکتا تول کر ایک نیا ریکارڈ بنا دیا۔ جب حضور کو کسی سے کچھ خریدنا ہوتا تو سامنے والے پر چھوڑ دیتے، جب دینا ہوتا تو جھکتا تول کر دیتے، مال میں اگر کوئی عیب ہوتا تو بتا کر دیتے، اور یہ بھی کہتے کہ اگر آپ کو پسند نہ آیا تو ہم واپس لینے کے لیے تیار ہیں، ہم واپس بھی لے لیں گے۔ تو سارا بازار حیران تھا، اور اس قدر نفع ہوا، اس قدر منافع ہوا جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اسی وجہ سے میسرہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ محمد، ہم ختیجہ کے لیے 40 سال سے تجارت کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، مگر اس بار جو ہم کو نفع ہوا، جتنا منافع ہوا، جتنا پروفٹ ہوا، اتنا کبھی بھی نہیں ہوا، وہ صرف آپ کی وجہ سے ہوا اور آپ کے ذریعے ہوا۔ میسرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت داری، خوش اخلاقی دیکھ کر اور ادھر نستورہ کی اس راہب کی باتوں کو یاد کرتے ہوئے، ان ساری باتوں کی وجہ سے میسرہ کے دل میں حضور کی بے پناہ محبت، عزت، پیار پیدا ہو گیا، یہاں تک کہ ان سب باتوں کی وجہ سے میسرہ کو ایسا لگنے لگا کہ وہ خدیجہ کا نہیں، یعنی حضرت خدیجہ کا نہیں بلکہ حضور کا غلام ہو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس تجارتی سفر اور اس بزنس ٹور سے خوب منافع ہوا، خوب فائدہ ہوا، جس سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجارت اور بزنس کو خوب ترقی ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارا مال کیا، سارا مال اچھے نفع پر بیچ دیا اور بہت سارا نیا مال خرید بھی لیا۔ اب واپسی کا وقت آیا، آپ زبردست منافع کے ساتھ مکہ کے لیے روانہ ہوئے۔ آخر چلتے چلتے یہ قافلہ مرزہران یا زہران تک پہنچ گیا۔ یہ مکہ اور اسفان کے بیچ ایک جگہ کا نام ہے۔ یہاں پہنچ کر میسرہ نے حضور سے کہا کہ میں یہاں کچھ کام کے لیے رک رہا ہوں، آپ آگے جا کر مکہ پہنچ جائے اور خدیجہ کو اس زبردست منافع کی خوشخبری سنائے جو آپ کے ذریعے ہوا۔ چنانچہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میسرہ کو وہیں پر چھوڑ کر مکہ کے لیے روانہ ہوئے۔ دوپہر کے وقت آپ مکہ میں داخل ہوئے۔ جس وقت آپ مکہ میں داخل ہوئے
उस वक्त हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने घर के एक खिड़की में बैठी हुई थी। उनके साथ कुछ और औरतें भी थी। अचानक उन्होंने देखा कि एक सवार तेजी से ऊंट के ऊपर दौड़ते हुए चला आ रहा है और एक फरिश्ता उस सवारी के ऊपर साया किए हुए है। हजरत खदीजा ने ताज्जुब से ये मंजर देखा और दूसरी औरतों को भी दिखाया और सब ने मिलकर उस सवार की शान को देखा और हैरान रह गई। कुछ ही देर के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा के मकान पर पहुंच गए, अपने सफर का हाल बताया और जो नफा हासिल हुआ था वो बताया, पूरी कारगुजारी सुनाई। इस बार नफा प्रॉफिट दुगना था, डबल था जो हजरत खदीजा को हासिल हुआ था। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का तो खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। उनके दिल में हुजूर के लिए इज्जत और बढ़ गई। उधर जब मैसरा मक्का पहुंचे तो उन्होंने हजरत खदीजा को अपने सफर की पूरी रुदात सुनाई कि हमने किस तरह सफर में अजीब अजीब बातें देखी, अंधेरी रातों में रोशनी हो गई, मोहम्मद की बरकत से सूखे पेड़ हरे भरे हो गए जैसे किसी ने आबे हयात छिड़क दिया हो, और एक बादल ने हमेशा मोहम्मद के ऊपर साया किए हुए था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और नस्तूरा ने क्या क्या देखा, क्या क्या कहा और किस तरह आपने एक तजुर्बेकार बिजनेसमैन की तरह बिजनेस किया, तिजारत की, और इस छोटे से सफर में आपने मुल्क के शाम के बाजार में अपने शान के झंडे गाड़ दिए, अपने ईमानदारी के झंडे गाड़ दिए और मुल्क के शाम के लोगों के लिए और बाजार के लिए एक एग्जाम्पल सेट कर दिया, एक मिसाल सेट कर दी। ये सारी बातें सुनकर हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के दिल की कैफियत बदल गई। हुजूर के लिए उनके दिल में एहतराम, इज्जत, मोहब्बत और ज्यादा बढ़ गई। चूंकि हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा बेवा थी, मालदार जरूर थी, मगर दिल की दुनिया वीरान वीरान सी थी। अफसुर्दा, गमगीन तमन्नाएं, मुरझाए हुए एहसासात। अचानक दिल से आवाज आई, क्या है खदीजा, अगर यहाँ क्यों ना मोहम्मद। वीडियो तक अगर देख लिया मेरा भाई तो अगर एक लाइक जो है ना जरूर कर देना मेरा भाई, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना ज़िंदगी को जो है ना सुनना और समझना और उसके ऊपर अमल करना बहुत नेकी की काम है मेरा भाई। और जो है ना हमारे लिए भाई एक दुआ जरूर कर देना भाई मेरे, ठीक है ना, क्योंकि जो है ना दुआ में याद रखिएगा भाई जरूर भाई। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।